औरंगज़ेब की कब्र को उखाड़ फेंकना चाहिए। उसका हिंदुस्तान की ज़मीन में कोई निशान भी बाकी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि औरंगज़ेब हिंदुओं का बड़ा सख्त मजहबी दुश्मन था। उसने लाखों हिंदुओं को ज़बरदस्ती मुसलमान किया, उसने हिंदू मंदिर गिराए, फिर उन पर मस्जिदें बनवाई। लेकिन एक मिनट, ज़रा दम लें, क्योंकि भाई ये तो आधा सच है। इस सारी कहानी के तो कई पहलू हैं जो आपको जानबूझ के बताए ही नहीं जाते। पूरा सच बताएंगे तो प्रोपेगेंडे का धंधा करने वाले अपने फ़ायदे पर लात क्यों मारेंगे। तो पूरे सच पर बात करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन भी दबा लें। मोदी जी ने तो एक स्टेटमेंट दे दी, उन्होंने जो कहना था कह दिया, लेकिन क्या आप बता सकते हैं कि बादशाह औरंगज़ेब की सख्तियों का शिकार होने वाली हिंदू बरादरी के अलावा कौन सी दो और मजहबी बरादरियाँ थीं? जी हाँ, दो और। उसके बारे में भी तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि नहीं। कुछ सख्तगीर मौक़िफ़ के हामिल हिंदू मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर को हिंदुस्तान की मॉडर्न हिस्ट्री का सबसे खूनी हुक्मरान कहते हैं। चलें, मान लिया, तो क्या वाकई औरंगज़ेब हिंदुओं का मजहबी दुश्मन था? अगर वो हिंदुओं का दुश्मन था तो फिर उसे मुसलमानों के साथ बहुत अच्छा और नरम रवैया अपनाना चाहिए था। क्या हकीकत क्या है, क्या आप जानते हैं? किताब औरंगज़ेब द मैन एंड द मिथ की मुसन्फ़ा ऑड्रे ट्रोट्स्की के मुताबिक औरंगज़ेब ने दौरान हुक्मरानी बार बार ये साबित किया कि उसके तमाम इक़दामात मजहबी पारसाई के लिए नहीं बल्कि ताकत के हुसूल के लिए थे। और जब भी मज़हब या ताकत में से उसे कोई चुनना पड़ता, किसी एक को चुनना पड़ता, तो औरंगज़ेब ने हमेशा ताकत को चुना। तो चलिए इन सब बातों का तारीख़ी हवालों से मुवाज़ना करते हैं। औरंगज़ेब पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उसने कई मंदिरों को मस्मार कराया, जैसे बनारस का काशी विश्वनाथ मंदिर, जिसको गिरा कर वहाँ मस्जिद बनवाई, जिसे ज्ञान वापी मस्जिद कहते हैं। इसके अलावा मथुरा का केशव देव मंदिर को तोड़कर वहाँ शाही मस्जिद, जो ईदगाह मस्जिद है, वो बनाई गई। कुछ हिस्टोरियन के मुताबिक गुजरात में वाक़ सोमनाथ मंदिर पर 1706 में हमला किया गया था। इसके तारीख़ी हवाले मोहम्मद साकी मुस्तैद ख़ान की बुक है मुआसरे आलमगीरी, उसमें मिलता है। उसके अलावा फतावाए आलमगीरी, जो एक इस्लामी फ़िक़्ह की किताब है, उसमें भी गैर इस्लामी इबादतगाहों के मुतालिक सख्त अहकामात मौजूद हैं, जो बाज़ मौर्रिखीन के मुताबिक औरंगज़ेब के दौर में नाफिज किए गए। और ये आम तासर है कि औरंगज़ेब सिर्फ मंदिर शिकनी और हिंदू मज़हब के ख़िलाफ़ सख्ती के लिए जाना जाता है, लेकिन तारीख़ी शवाहिद ये भी साबित करते हैं कि उसने कई हिंदू मंदिरों को जागीरें और माली इमदाद दी। जैसे आंध्र प्रदेश में वाक़ तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर, औरंगज़ेब ने 1679 में तिरुपति मंदिर को न सिर्फ शाही जागीर दी, बल्कि मंदिर के मुंतज़मीन को टैक्स से मुस्तस्ना करार भी दिया था। अगरचे गुजरात में वाक़ सोमनाथ मंदिर पर कई हमले हुए, लेकिन औरंगज़ेब के दरबार में इस मंदिर के लिए सालाना माली इमदाद मंजूर थी। उसके गुजरात के गवर्नर ने मकामी ब्राह्मणों को ज़मीनें और माली इमदाद जारी रखने की हदायत की थी। मध्य प्रदेश का चित्रकूट रामघाट मंदिर के पुजारियों को औरंगज़ेब ने पूजा पाठ के लिए जागीर अता की। मध्य प्रदेश के इलाके उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर के पुजारियों को औरंगज़ेब ने सरकारी खजाने से माली इमदाद जारी रखने का हुक्म दिया था। बनारस में काशी विश्वनाथ मंदिर को मुनहदम किया गया, लेकिन बनारस के कुछ दूसरे मंदिरों को मुगल दरबार और औरंगज़ेब दरबार से इमदाद दी जाती रही। इसके अलावा बनारस में ही ब्राह्मणों को जागीरें भी दी गई, जो दरबार के रजिस्टर में मौजूद हैं। तमिलनाडु का श्री रंगनाथ मंदिर जनूबी हिंद के मशहूर मंदिरों में शामिल है और औरंगज़ेब ने उसे बराह रास्त ज़मीनें अता की थी। तमिलनाडु के गवर्नर को अहकामात जारी किए गए कि इसके लिए मखसूस जागीरें बरकरार रखी जाए। इससे पहले मुग़ल बादशाह अकबर ने गैर मुसलमानों पर जो जिज़िया आयद किया गया था वो ख़त्म कर दिया था, लेकिन औरंगज़ेब ने उसे दोबारा नाफिज कर दिया। हिंदू, राजपूत और मराठे इस फैसले के सख्त मुखालिफ थे और कई मुजाहरे भी हुए। अकबरनामा और आलमगीर नामा के मुताबिक उस टैक्स को काफरों के खिलाफ जहाद का एक ज़रिया करार दिया गया था। 1665 में होली और दिवाली जैसे अवामी इज्तिमात पर भी पाबंदी लगाई गई, जिससे हिंदू कम्युनिटी में नाराज़गी पैदा हुई। 1668 में दरबार में हिंदू मौसीकी और सकाफती तकरीबात पर भी सख्ती की गई। इन फैसलों के तारीख़ी हवाले मुआसर आलमगीरी और तारीख़ फ़रिश्ता में मिलते हैं। औरंगज़ेब आलमगीर को आमतौर पर हिंदू दुश्मन के तौर पर पेश किया जाता है, लेकिन तारीख़ी शवाहिद बताते हैं कि उसने कई हिंदू जागीरदारों, राजपूत राजाओं और मरहट्टा सरदारों को बड़े बड़े खित्ते और जागीरें अता की।
اس کی حکومت میں کئی ہندو سردار اہم عہدوں پر بھی فائز رہے، جیسے راجہ جے سنگھ اول، جنہیں اورنگزیب نے امیر الامراء یعنی اعلیٰ ترین سردار کا خطاب دیا۔ انہیں مالوا، دہلی اور دیگر علاقوں میں بڑی جاگیریں دی گئی تھی۔ راجہ جے سنگھ نے چھترپتی شیواجی مہاراج کو گرفتار کرنے میں بھی اہم کردار ادا کیا تھا۔ راجہ رام سنگھ اول جے پور کے راجپوت راجہ اور مغل فوج کے سینئر جنرل تھے۔ اورنگزیب نے انہیں آسام، بنگال اور دکن میں فوجی مہمات کے بدلے میں وسیع زمینیں عطا کی۔ انہیں امیر ہندوستان کا خطاب بھی دیا۔ ان کے خاندان کو راجپوتانہ کے کئی علاقوں پر حکمرانی کرنے کی اجازت دی گئی۔ راجہ جسونت سنگھ مارواڑ جودھ پور کے راجپوت سردار تھے، جنہیں اورنگزیب نے بڑی جاگیریں عطا کی۔ انہوں نے افغانستان میں مغل فوج کی قیادت کی تھی، جس کے بدلے مزید جاگیریں حاصل کی۔ راجپوت کمانڈر راجہ رگھوناتھ سنگھ بھنڈاری کو اورنگزیب نے بنگال میں زمینیں دی۔ اس کے علاوہ اورنگزیب نے کچھ مرہٹہ جاگیرداروں کو بھی زمینیں دی تاکہ وہ مغل حکومت کے وفادار رہیں۔ مورو ترمبک پنگلے اور پرساد راؤ گوکھلے جیسے کچھ سرداروں کو بھی مغل دربار میں عہدے اور زمینیں عطا کی گئی۔ اب آتے ہیں ہندوؤں کے علاوہ دوسری کمیونٹی کی طرف، جس نے اورنگزیب کی سختیاں بہت حد تک برداشت کی۔ یعنی وہ خود سخت گیر مسلمان تو تھا، لیکن اس کا رویہ دوسرے مسلمانوں کے ساتھ کیسا تھا، یہ عام طور پر ہندوؤں اور مسلمانوں میں نفرت پھیلانے والے آپ کو نہیں بتاتے، کیونکہ اس سے ان کے مقاصد پورے نہیں ہوں گے۔ اورنگزیب نے اپنے تخت پر بیٹھنے سے پہلے اپنے بھائیوں کو قتل کیا، باپ شاہ جہان کو نظر بند کیا، یعنی اس نے سیاسی طور پر چالاک حکمت عملی اختیار کر کے تخت حاصل کیا تھا، جس میں طاقت، مذہب اور سازشوں کا بھرپور استعمال کیا گیا۔ دوران حکمرانی ایک سخت گیر مذہبی رجحان رکھنے والے اورنگزیب نے مسلمانوں پر مذہبی سختیاں بھی کی، خاص طور پر شیعہ مسلمان اور صوفیہ کے ماننے والوں اور بعض سنی فرقوں پر بھی سخت پالیسیاں نافذ کی گئی۔ اورنگزیب کو صوفی اسلام اور درگاہوں کی عقیدت سے سخت اختلاف تھا، اس لیے اس نے صوفی خانقاہوں اور درگاہوں پر سرکاری کنٹرول نافذ کیا۔ کئی مشہور درگاہوں کے مالی احتیاط بند کیے، جیسے اگر اگزامپل دیکھیں تو حضرت نظام الدین اولیاء جو دلی میں اور سخی سرور پنجاب کی جو درگاہیں وہ شامل تھی۔ اس کے ساتھ کسی بھی دربار میں صوفی موسیقی پر بھی پابندی لگا دی گئی، حالانکہ پہلے مغل دربار میں قوالیاں اور صوفیانہ موسیقی عام تھی۔ ان سب کا حوالہ معاصر عالمگیری اور فتاوی عالمگیری میں بھی ملتا ہے۔ چونکہ اورنگزیب سخت گیر سنی عقائد رکھتا تھا، تو اس کے دور میں شیعہ مسلمانوں کے لیے مشکلات بہت زیادہ بڑھ گئی۔ شیعہ علماء کو کئی مقامات پر دیوانی اور فوجی عہدوں سے ہٹایا گیا۔ شیعہ اکثریتی علاقوں میں عزاداری، محرم جو جلوس ہیں ان پر سختیاں لگائی گئیں، خاص طور پر گجرات اور لاہور میں، جبکہ بعض شیعہ درباریوں پر مذہب سے ہٹنے کے الزامات لگا کر سزائیں دی گئی۔ تاریخ فرشتہ اور عالمگیر نامہ میں شیعہ علماء پر پابندیوں کا ذکر موجود ہے۔ اورنگزیب نے یہ بھی فتویٰ جاری کیا کہ اسلام چھوڑنے والے کو قتل کر دیا جائے گا۔ یہ کہنا کہ اورنگزیب نے صرف ہندوؤں پر سختیاں کی ہیں، تاریخی طور پر غلط ہے۔ اس نے مسلمانوں، خاص طور پر شیعہ، صوفی اور بعض سنی گروہوں پر بھی بہت زیادہ سختیاں نافذ کی۔ اورنگزیب نے غیر سنی اسلامی گروہوں کے خلاف اقدامات کیے، جس سے مسلمانوں کے فرقوں، اہل حدیث اور اہل تصوف کے درمیان کشیدگی بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ اورنگزیب نے ہندوؤں پر جزیہ عائد کیا تھا، تو اس نے مسلمانوں پر بھی بھاری ٹیکس عائد کیے اور زبردستی وصول بھی کیے، جیسے زکوٰۃ، عشر اور دیگر مالی واجبات میں سختی کی گئی، اور امیر مسلمان خاندانوں کی زمینیں ضبط کی گئی، خاص طور پر وہ جو مغل حکومت کے مخالف سمجھے جاتے تھے۔ جدید مورخین جیسے آڈری ٹروشکی اور ستیش چندرا نے بھی اورنگزیب کی مندر پالیسی کے دونوں پہلوؤں کو بیان کیا ہے۔ ہندو قوم پرست اورنگزیب کو ظالم مسلمان بادشاہ کے طور پر پیش کرتے ہیں، تاکہ ہندو مسلم تفریق کو مزید بڑھایا جا سکے۔ حالانکہ اس کی سختی کا شکار بہت بڑی تعداد میں مسلمان بھی ہوئے، جیسا میں نے اورنگزیب سیریز کے پارٹ 1 میں دکھایا ہے کہ کیسے انگریزوں نے ہندوستان میں ہندو مسلم نفرت کو بڑھانے اور اپنی حکمرانی کو مضبوط کرنے کے لیے اورنگزیب کو ایک ظالم مسلمان حکمران کے طور پر پیش کیا تھا، جو صرف ہندوؤں کو اپنے ظلم کا نشانہ بناتا تھا۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج بھی برطانوی سامراج کے پیدا کردہ بیانیے کو ہندو قوم پرست قوتیں استعمال کر رہی ہیں، تاکہ مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان نفرت کو اور اس کے نظریے کو پھیلایا جا سکے اور اپنے مقاصد حاصل کیے جا سکیں۔ اگلی قسم میں تیسری مذہبی برادری کی بات کریں گے، جسے اورنگزیب کی سختیاں بہت زیادہ برداشت کرنی پڑی، انہوں نے بہت قربانیاں بھی دی،
لیکن آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل کا بٹن بھی دبا لیں. بہت شکریہ.